اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین السلام علیکم پچھلے دنوں آپ نے ایک کلپ دیکھا تھا جس میں میں نے چائلڈ سائیکالوجی کے متعلق بات کی یہ کلپ جس دن میں نے اپلوڈ کیا اس سے اگلے دن جو واقعہ ہوا وہ واقعہ لے کے آپ کے پاس حاضر ہوا ہوں میرے پاس شاہ جی ہیں جو میرے آفس اسسٹنٹ ہیں ماشاءاللہ بارش ہیں اور بڑی نبی تلی گفتگو کرتے ہیں اکثر ان سے اچھی بات سننے کو مل جاتی ہے کہنے لگے ڈاکٹر صاحب آپ نے سر بچوں کی سائیکالوجی اور پیرنٹس کی سائیکالوجی اس کے متعلق بات کی ہے میں نے وہ آپ کا کلپ دیکھا ہے بہت اچھا ہے میں نے کہا ویری گڈ شاہ جی تھینک یو ویری مچ کہنے لگے ایک ویڈیو اب میرے اوپر بھی بنائے میں نے کہا جی بتائیے شاہ جی آپ کے اوپر ویڈیو بنا رہے تھے میں نے کہا مسئلہ کیا ہے پہلے مسئلہ بتائیے یا آپ کیا کہنا چاہتے ہیں اس میں کہنے لگے میں صبح 6 بجے گھر سے نکلتا ہوں میں 8 بجے پہنچنے سے پہلے میں نے ایک جگہ پہ 1.5 سے 2 گھنٹے کی کلاس لینی ہوتی ہے اور میں وہاں پہ حفظ کے بچے جو ہیں انہیں میں پڑھاتا ہوں میں نے کہا جی ٹھیک کہنے لگے میں یہاں آ جاتا ہوں ہاسپٹل آ جاتا ہوں اور میں آپ کے آفس میں ہوتا ہوں میں یہاں سے چھٹی کرتا ہوں 3 بجے تو میری پھر جو ہے 2 گھنٹے کی ایک جگہ اور 1 گھنٹے کی ایک جگہ کلاس ہے وہاں ناظرہ بھی میں پڑھاتا ہوں میں حفظ بھی پڑھاتا ہوں میں نے کہا جی ٹھیک کہنے لگے اس کے بعد میں 6 سے 10 بجے تک ناظرہ جو ہے اس کو آن لائن کلاسز لیتا ہوں مختلف بچوں کی اور میں انہیں پڑھاتا ہوں میں نے کہا ویری گڈ یہ تو بہت اچھا کام ہے آپ سب جو آپ کر رہے ہیں آپ یہ نوکری بھی کر رہے ہیں اور ماشاءاللہ تعلیم بھی آپ کس چیز کی دے رہے ہیں بچوں کو قرآن کی ناظرہ کی اور حفظ کی یہ تو بہت اچھی بات ہے تو اس میں ویڈیو کہاں بنانی کہنے لگے نہیں مسئلہ آ گیا ہے کہنے لگے میں جب صبح نکلتا ہوں تو میرا بچہ سویا ہوتا ہے میں جب جاتا ہوں تو صبح بچہ سویا ہوتا ہے میں نے کہا اچھا پھر کہنے لگے کہ میری بیگم یہ کہتی ہیں کہ آپ 6 دن جو ہے بھلے ہمارے لیے ہی کرتے ہیں لیکن آپ 6 دن مسلسل کام کرتے ہیں تو 7واں دن جو ہے اتوار والے دن آپ یہ دن ہمارے ساتھ گزارا کریں میں نے کہا جی بالکل اس پہ کوئی نئی بات کیا وہ کر رہی ہیں جس پہ ویڈیو آپ نے بنوانی ہے کہنے لگے نہیں یہ بات نہیں ہے میں پھر وہ جب ٹائم ان کے ساتھ گزارتا ہوں میری کوشش ہوتی ہے کہ وہ دن میں ان کے ساتھ اپنے بچے کے ساتھ بیگم کے ساتھ گزاروں میری کوشش ہوتی ہے کہ جو ان کی فرمائش ہو میں اس کے مطابق جو ہے ان کے ساتھ وہ دن جو ہے اس طرح سے گزاروں ان کے ساتھ میں زیادہ اپنی ایکٹیویٹی جو رکھنا پسند کرتا ہوں میں نے کہا جی مسئلہ کہاں ہے کہنے لگے میرے دوست یہ کہتے ہیں کہ تم بیگم کی بہت زیادہ مانتے ہو تم اتوار والے دن جو ہم نے محفلیں رکھی ہوتی ہیں جو ہم نے کہیں جانا آنا ہوتا ہے جو گھومنا ہوتا ہے تو آپ وہ ہمارے ساتھ اٹینڈ نہیں کرتے تم رن مرید ہو تو کہنے لگے کہ سر میں رن مرید ہوں لیکن انہوں نے بڑی سنجیدگی سے میرے سامنے سوال رکھا کہ کیا میں رن مرید ہوں میں اس سے پہلے آپ کو ایک اور واقعہ بتا دوں میں جلدی سے کہیں میٹنگ میں جانے لگا تو میں نے کہا کہ شاہ جی مجھے پانی پلائیے میں نے پانی لیا میں پینے لگا تو نظریں نیچے کی وجہ مجھے کہنے لگے کہ سر وہ کرسی پڑی ہے تو مجھے سمجھ آ گئی کہ انہوں نے اگلی بات کیا کرنی ہے کہ بیٹھ کے پانی پینا سنا تھا تو میں نے فوراً میں بیٹھ گیا مجھے اندازہ تھا کہ یہ چیزوں کو کہاں ریلیٹ کرتے ہیں اور بہت ہی اچھی بات ہے فیض مانا یہاں بھی وہی ہوا تو میں نے کہا وہ اگر وہ کہتے ہیں تو آپ کا اس میں کیا جاتا ہے کہنے لگے نہیں میں انہیں کہتا ہوں کہ مجھے سنت زندگی جو ہے اس میں بتائیے کیا کیا میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ اپنی جو ازواج مطہرات ہیں ان کا اس طرح سے خیال نہیں رکھا کرتے تھے اور کیا ہمیں یہ حکم نہیں ہے کہ ہم ان کا اسی طرح سے خیال رکھیں میرے ذہن میں بہت سارے جواب تھے کہ آپ سنڈے والے دن جو ہے کچھ ٹائم دوستوں کو دے دیا کریں جس دن آپ کی کسی طالب علم نے چھٹی کی ہو وہ والا ٹائم دوستوں کے ساتھ سپینڈ کر لیا کریں لیکن یقین جانیے جیسے انہوں نے پانی پینے کے لیے کہا کہ آپ کے پیچھے چیئر پڑی ہے اور مجھے پتا تھا انہوں نے سنت کی طرف سے لے کے جانا ہے اور پھر آج انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ کیا میں رن مرید ہوں اور اگلا انہوں نے خود ہی کہا کیا مجھے اس کا حکم نہیں ہے کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ اپنی ازواج مطہرات کا جو ہے وہ اس طرح خیال نہیں کیا کرتے تھے میں کسی لمبی چوڑی بحث میں نہیں جانا چاہوں گا جو ہم کمیونیکیشن جو ہم بات چیت میاں بیوی کے درمیان کیا کرتے ہیں جب ہم اس چیز پہ بات کرتے ہیں کہ میاں بیوی کے ایک دوسرے پہ حقوق کیا ہے تو مجھے شاہ جی نے اپنے ایک ہی جملے میں جو مجھے جس خوبصورتی سے سمجھا دیے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ خوبصورتی اس کی برقرار رہے میں اس سے آگے اسے نہ ہی کھولوں کہنے لگے کیا یہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کا حکم نہیں ہے کیا ہمیں اس طرح سے ان کا خیال نہیں رکھنا چاہیے میں نے کہا جب آپ یہ بات اپنے دوستوں کے ساتھ کرتے ہو تو وہ آگے کیا جواب دیتے ہیں کہنے لگا نہیں وہ کہتے ہیں کہ تم بات کو بڑی جگہ پہ جوڑ دیتے ہو اب اس کا ہم کیا جواب دیں ناظرین کرام اس کا ہم کیا جواب دیں جب بات سچی ہوتی ہے تو پھر آگے سے یہی منہ سے نکلتا ہے اس کا ہم کیا جواب دیں بات اصل میں ہے ہی یہی میاں بیوی کے ریلیشن شپ میں ایک دوسرے کا خیال اس طرح سے رکھیں جیسے میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کا حکم ہے
اس پہ کبھی ڈیٹیل سے پھر بات کریں گے. آج کے لیے اتنا ہی. وما علینا الا البلاغ المبین.